مریم نواز صاحبہ یہ بتائیے گا کہ یہ مریم نواز صاحبہ یہ بتائیے گا آپ کی کوریج آپ کی کوریج جو ہے وہ ٹی وی کے اوپر آپ پراپر میڈم یہ بتائیے گا اب آپ کی کوریج جو ہے وہ ٹی وی کے اوپر باضابطہ طور پر جاری کی جا رہی ہے یہ بتائیں کہ خلائی مخلوق کے ساتھ آپ کی صلح ہو گئی ہے یا اب آپ کو اجازت مل گئی ہے میڈم یہ بتائیے گا کہ جو آپ کی کوریج چل رہی ہے میاں صاحب کی اے پی سی کی سپیچ دکھائی گئی ہے آپ کی صلح ہو گئی ہے میری بات سنیں پلیز مجھے میڈیا سے بات کرنے دیں اب یہ جو ہے ٹی وی کے اوپر آپ کی سپیچ بھی چل رہی ہے اور میاں صاحب کی بھی سپیچ چلی ہے آپ مجھے بتائیں نا کہ آپ کیوں ہماری سپیچ چلا رہے ہیں یہ بتائیں آپ کیوں چلا رہے ہیں کیونکہ ظلم اور پریشر اور ہتھ کنڈے ایک حد تک چلتے ہیں ہمیشہ نہیں چل سکتے مریم کیا مریم یہ بتائیں گی جو ڈنر ہوا ہے جی ایچ کیو میں کیا وہ نواز شریف صاحب کی اجازت سے ہوا تھا شہباز شریف اور خواجہ آصف جو گئے ہیں وہاں پر احسن اقبال سے ڈنر کا تو مجھے پتا نہیں شاید ڈنر تو نہیں ہوا مجھے بھی سننے میں آیا ہے لیکن میں یہ سمجھتی ہوں کہ جس ایشو پہ وہ بلایا گیا تھا وہ گلگت بلتستان کا ایشو تھا اور گلگت بلتستان کا جو ایشو ہے وہ پولیٹیکل ایشو ہے وہ عوامی ریپرزینٹیٹیوز کا ایشو ہے ان کے سالو کرنے کا ایشو ہے ان کی مشاورت کا ایشو ہے یہ جو فیصلے ہیں یہ پارلیمنٹ میں ہونے چاہیے یہ جی ایچ کیو میں نہیں ہونے چاہیے